بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل پاکستان جابز۔ جی دوستو، آج میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں پنجاب دانش اسکولز میں ویکنسیز آئی ہیں۔ ویڈیو میں آگے جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جو لوگ نئے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل والے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ جی دوستو، پنجاب دانش اسکولز میں ویکنسیز آئی ہیں۔ یہ جو بوائز اینڈ گرلز کا کیمپس ہے نا فضل پور راجن پور، ڈسٹرکٹ راجن پور میں، ادھر کی ویکنسیز ہیں۔ منیمم انہوں نے ایج لکھی ہے 55 ایئرز اور ماسٹر ڈگری ود منیمم سیکنڈ ڈویژن کے ساتھ، ٹیچنگ ایکسپیرینس مانگا ہوا ساتھ انہوں نے، اور جو ہے نا سیلری 40,000 سے لے کر 70,000 تک ہے ایک منتھ کی۔ سٹارٹنگ پہ وہ 40,000 دیں گے، جب وہ آپ کی کنفرمیشن ہو جائے گی یعنی کہ وہ آپ کو دیکھیں کہ آپ اچھا پڑھا رہے ہیں تو پھر وہ بعد میں نا 70,000 کر دیں گے۔ سب سے پہلے ہے انگلش ٹیچر کی جاب، اس کی بوائز کیمپس میں ایک ہے، گرلز میں دو ہیں، ماسٹر ڈگری ہے۔ پھر اس کے بعد میتھمیٹکس کی دو سیٹس ہیں گرلز کیمپس میں، پھر فزکس کی ہیں دو بوائز میں، دو گرلز کیمپس میں۔ پھر کیمسٹری ٹیچر کی ہے دو بوائز میں، ایک گرلز کیمپس میں۔ پھر جنرل سائنس ٹیچر کی دو گرلز کیمپس کی سیٹس ہیں۔ پھر فائن آرٹس ٹیچر کی ہے ایک گرلز کیمپس میں۔ ان سب میں ماسٹر ڈگری ود ریلیونٹ سبجیکٹ کے ساتھ آپ لوگوں نے اپلائی جب کرنا ہے، اپلیکیشن اٹیچ کرنی ہے، سی وی آپ نے لگانی ہے، دو تصویریں اور ویریفائیڈ ڈاکومنٹس، ایکسپیرینس لیٹر، شناختی کارڈ اٹیسٹڈ، اور آپ نے نا ادھر دانش اسکول بوائز کیمپس میں راجن پور میں جمع کروانی ہے۔ لاسٹ ڈیٹ جو ہے نا 22 فروری ہے۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو اپلائی کرنے میں کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ آتا ہے تو آپ لوگ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ میری تو یہی کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں تک زیادہ سے زیادہ ویکنسی پہنچا سکوں۔ ہمارے سب چینل کو ضرور فارورڈ کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ تب کب کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔